یہ چوڑا کیا ہم اس کو لیبل لگا سکتے ہیں، کسی مذہب کا ٹھپا دے سکتے ہیں؟ چونکہ مسیحی یہاں پہ 1850s کے بعد جو یہاں پہ جو کنورژن ہوئی، ماس کنورژن، وہ اٹ واز امنگ چوڑاز. سویپرز آر سپر ہیروز. یہ کیا کیمپین ہے اور کیوں سٹارٹ کی؟ ڈاکٹر کین اونلی ہیلپ یو وین یو آر ایل. اس ایلنس سے پریونشن صرف آپ کو سویپر دے سکتا ہے. اس لا میں اتنی سیفٹی پروٹیکشن سے بندہ کہتا ہے واہ کیا قانون آیا ہے. ابھی سیور بند ہو جاتا ہے، کوئی 10-10 سال 15-15 سال کے بعد جب اس کو کھولیں گے دے آر گوئنگ ڈاؤن وداؤٹ اینی اکوپمنٹ. السلام علیکم جی، ویلکم ٹو بی مائی گیسٹ ود ہنا حفیظ اللہ اسحاق. دا کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان گیوز اس ایز سٹیزنز آف دس کنٹری numerous fundamental rights. These rights include, among others, the right to equality before law, the right to equality per se, and the right to live our lives with dignity. ye jo protection hai ye kisi religion ya gender ke tabe nahi hai. har kisi ko, har pakistani shahri ko ye protection deta hai hamara constitution. بلکہ اتنا ہے کہ جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ مینڈیٹ کرتا ہے، وہ آبلیگیٹ کرتا ہے اسٹیٹ کو کہ جہاں آپ کے ونریبل کلاسز ہیں، چاہے وہ عورتیں ہیں، بچے ہیں، یا آپ کی ڈپریسڈ یا بیکورڈ کلاسز ہیں جو ونریبل ہیں، ان کو وہ ایکسٹرا پروٹیکشن دے. ریسنٹلی میری نظر سے ایک نظم گزری جو کہ ابھی میں آپ کو دکھاؤں گی. شاعر ہیں علی زریون اور ویڈیو بنائی ہے، اس کا کریڈٹ جاتا ہے اردو نیوز کو. یہ جو نظم ہے اس کا ٹائٹل ہے چوڑا. یہ آپ دیکھیے اور پھر ہم واپس آتے ہیں. میں نو چوڑا آخرے آئے، سچ کہنا ہے چوڑا ہی ہے. تیرے گھر دا کوڑا جو میں چکدا ہاں، کوڑا چکن والے آخر چوڑے ہی تے ہوندے نے. صبح سویرے مٹھیاں نیندراں مانن والیا اچیا پائیا، فجری ویلے ہاتھ وچ بوک کر منہ تے صافا، دل وچ بچیاں دی روٹی دا سفنا لے کے تیریاں گلیاں وچ فرداواں چوڑا ہی ہاں. کی ہویا جے میرے پتر ڈگری لے لئی؟ ہے تے چوڑے دا پتر نا، میں وی چوڑا، میرے تھی پتر وی چوڑے. مینو چوڑا آکھن والیا اے تے دس دے، کون سی جڑا محنت وچ عظمت کہندا سی؟ کون سی جڑا کافراں دے بچیاں نو وی سینے لاندا سی؟ کون سی جیدی پاک زبان تو سونے رب نے فرمایا سی، سب آدم دے جائے نے تے آدم مٹی وچوں سی. میں تے تیریاں نظراں وچ اک چوڑا ہی ہاں، توں تے او دا کلمہ گوئیں، تینوں اسے پاک نبی دا واسطہ ہی. مینوں نیچ ملیچ نوں کلمہ پڑھ کے دسی، تیرے وچ نفرت دا کوڑا کتھوں آیا؟ اک مسلم دے اندر چوڑا کتھوں آیا؟ میرے ساتھ جو آج مہمان ہیں وہ ہیں میری گل. میری گل از اے ہیومن رائٹس ایڈوکیٹ اور یہ فارمر ممبر آف پنجاب اسمبلی بھی رہی ہیں. میری ویلکم ٹو دا پروگرام. تھینک یو ویری مچ میری. یہ ابھی آپ نے ویڈیو دیکھی، یہ نظم آئی ایم شیور آپ نے، میں نے تو شاید ابھی ریسنٹلی دیکھی، آپ نے کئی بار دیکھی ہوگی. کیا ہوتا ہے یہ چوڑا؟ ہنا تھینک یو ویری مچ ونس اگین اس امپورٹنٹ ایشو کے لیے جس پہ بات کرنا ہمیشہ سے مشکل ہے لوگوں کے لیے. اب بہت آسان سی بات ہے، ہمیں جب کسی سے نفرت کا اظہار کرنا ہو، جب کسی کو تحقیر سے ہم بلانا چاہتے ہوں، تو پہلا لفظ ہمارے ذہن میں یہ آتا ہے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ لفظ جب ہم بولتے ہیں تو صرف نفرت نہیں بلکہ ایک حلیہ ہمارے سامنے ایک شخص کا آتا ہے جس کے شاید جس نے ہاتھ میں شاید بانس پکڑا ہے، وہ گٹر میں شاید صفائی کر رہا ہے، بہت گندگی میں لتھا ہوا ہے. تو یہ تو ایک بہت ہی ایک عام پکچر ہے جو ہمارے سامنے جب ہم یہ لفظ کسی کو کہتے ہیں. تو میرے ذہن میں یہ بلکہ بہت افسوسناک واقعہ جون 2017 میں پیش آیا عرفان مسیح کا، اور تبھی یہ علی کی یہ نظم جو تھی وہ تبھی ہماری نظر سے گزری، غالباً اسی دوران یہ لکھی گئی. عرفان مسیح ایک سینیٹری ورکر تھا، سینیٹری سپروائزر تھا. جو سپروائزر ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ اس کے سبارڈینیٹس دو نیچے جائیں اور وہ سیور کی صفائی کا کام کریں. ہوا کچھ یوں کہ وہ دو جو ساتھی اس کے نیچے اترے
and they became unconscious. It wasn't his duty to go down into the sewer, but he did to save their lives. Lekin jab wo utra unko bachate hue, he was gassed. He was taken to the hospital. The other two died. They were saved. They were taken to the other hospitals, but doctor refused to treat him because he was, you know, covered with filth. And doctor was fasting, so he said ke main is halat mein, roze ki halat mein, isko haath nahi laga sakta. And meanwhile, he died. It was devastating for me. Probably so, for the first time, I realized ki ye aur is love se judi jo nafrat hai, uska pehli dafa ehsaas. Shayad ke ab is bilkul sahi keh rahi ho Mary ke ek doctor jo oath leta hai, na bhi kisi ne oath liya ho, to basic insaniyat ka taqaza hota hai ki jab kisi ko zarurat ho to aap us waqt wahan maujood ho, unki help kare. Lekin afsos ki baat thi, I remember this incident too, ke ek doctor ne ek jeete jaate insaan ko treat karne se inkaar kar diya tha kyunki wo musliman tha aur roze se tha, aur wo dusra shakhs gandagi jo hum dalte hain gand usme covered. What is your view ke ye phir aya minorities ka issue hai ya ye kisi mazhab ka ya kisi depressed or backward class ka issue hai? Ye kya issue hai? Ye chuda kya hum isko label laga sakte, kisi mazhab ka thappa de sakte hain, ya hum kahenge ke nahi ye ek tabka hai hamare maashre mein jo vulnerable hai, jo depressed hai, jo backward hai? Dekhiye is pe to main honestly hamari jo understanding hai bahut hi limited hai, aur isme is sari baat ko samajhne mein ki sirf kyun sirf masihi اس پیشے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور کیوں اس پیشے سے جڑے لوگوں کو ہی چوڑا کہا جاتا ہے. تو ہمارے دوست آصف وکیل, انہوں نے بہت ہی, یہ ان کی ریسرچ کا تھیسس ہے, اور مجھے جو بنیادی طور پہ سمجھ ملی اس کام سے کہ یہ مذہب کا مسئلہ نہیں ہے. برے صغیر میں جو ذات پات کا نظام ہے وہ یہ طے کرتا ہے کہ کس نے کون سا کام کرنا ہے, اور چونکہ مسیحی یہاں پہ 1850s کے بعد جو یہاں پر جو کنورژن ہوئی, میس کنورژن, وہ اٹ واز امنگ چوڑاز. سو کمنگ فرام جو سینٹرل پنجاب جہاں پر ہم ہیں, اور جہاں پر یہ بیسکلی زیادہ تر جو میجورٹی پاپولیشن ہے کرسچن کمیونٹی کی, اور اسی لیے جو ہماری مسیحی برادری ہے اس کو یہ بات ڈائجسٹ کرنا بہت مشکل ہے, یا اس پر بات کرنا مشکل لگتا ہے, کیونکہ کمنگ فرام اے ویری ہمبل بیک گراؤنڈ, ایک بیکورڈ کلاس سے آنا اور پھر اس کو مذہب کے ساتھ, چونکہ وہ مذہب کا حصہ ہو گئے, تو یہ اٹ بیکیم کنفیوزنگ. اور 47 کے بعد جب ہم پاکستان میں, چونکہ ہم پاکستان میں رہے, ہم کہیں انڈیا مائیگریٹ نہیں کیے, تو پاکستان نے جہاں پر آئین تو بہت ہی واضح ہے کہ یہاں پر وہی اسلام کی مساوات کی اور سوشل جسٹس سسٹم ہوگا اور ذات پات کی بنیاد پر تفریق نہیں ہوگی, لیکن چونکہ پریکٹسز ہماری معاشرتی طور پہ وہی ہیں, تو یہ بہت ہی ایک پریشانی یا ایک کنفیوژن لوگوں کے درمیان ابھی بھی ہے کہ یہ مذہبی مسئلہ ہے, ایک خاص مذہب کے لوگ کام کرتے ہیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ خالصتاً ایک معاشرتی مسئلہ ہے. بالکل سب کانٹیننٹ میں اس کے کاسٹ سسٹم میں امبیڈڈ ہے. آج بھی ہم جو بہتر کاسٹ کے لوگ ہیں ان کو بہتر طریقے سے ٹریٹ کرتے ہیں. راجپوتوں کے ساتھ ہمارا جو ہے میل ملاپ وہ مختلف قسم کا ہے. جب ہم ایک چوڑے کے ساتھ ٹریٹ کریں گے تو ہمارا رویہ مختلف نہیں ہوگا. اس وقت میری, میں اپنے آڈینس کے لیے یہ کلیئر کرنا چاہتی ہوں کہ جو ٹرم چوڑا ہم استعمال کر رہے ہیں وہ ڈیروگیٹری سینس میں نہیں کر رہے, وہ کنیکٹڈ ٹو دا پوئم کر رہے ہیں اور ایک ریئلائزیشن کے لیے کر رہے ہیں. حالانکہ یہ جو لفظ ہے یہ بچپن سے ایز اے ڈیروگیٹری لفظ ہم لوگ یوز کرتے آئے ہیں اور اس کی کانوٹیشن ہی ڈیروگیٹری ہے. اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اس لفظ کو ختم کر دیں, لیکن اس وقت یہاں جو استعمال ہو رہا ہے وہ ایک موضوع کو ٹیکل کرنے اور اس کی حقیقت سامنے لانے کے لیے ہو رہا ہے. سو میری, اب یہ چیز تو ہے کہ مذہب سے نہیں جڑی ہوئی یہ, لیکن چونکہ کنفیوژن ہے اور یہ خالصتاً ہمارا کلچرل, ہمارا جو انہیریٹڈ ہماری آ رہی ہیں چلی ہوئی, اسلام میں کوئی کانسیپٹ نہیں ہے, کیونکہ اسلام میں
تو ہم بچپن سے تم لوگوں نے بھی وہی کتابیں پڑھی ہوں گی, میں ہم لوگ چونکہ زیادہ بوڑھے ہیں تو ہماری تو اردو کی کتاب میں آتا تھا جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات ہوتی تھی تو آتا تھا کہ وہ اپنے کپڑوں میں پیوند بھی خود لگاتے تھے, اپنے کام خود کرتے تھے, جھاڑو خود دیتے تھے. تو جس مذہب کا پیغمبر یہ کام کر رہا ہو اس مذہب کو ماننے والے کس طرح اس کام کو نیچ کام سمجھ سکتے ہیں؟ میری, آپ نے ایک کیمپین اسٹارٹ کی ہے, سویپرز آر سپر ہیروز, وڈ یو لائک ٹو شیئر ود اس کہ یہ کیا کیمپین ہے اور کیوں اسٹارٹ کی ہے آپ نے؟ اگین ویل ہیو ٹو گو بیک ٹو عرفان مسیح اینڈ ہی از مائی فرسٹ سپر ہیرو. یہ ساری انسپریشن, یہ اٹ واز اے جولٹ ٹو دا لیول کہ انٹل ٹو ڈے آئی ریئلائز کہ دیر از مچ مور ٹو بی ڈن. تب تک جب تک ہم ہر اس کام کرنے والے شخص کو ہم عزت اور تحفظ نہ دے سکیں جو اس کا جو ڈیو ہے, اور جس خاص طور پہ جو اس کیمپین کو سویپرز آر سپر ہیروز, آئی مین کون سپر ہیرو ہوتا ہے؟ ایک سپر ہیرو جو ہو از ہمبل, ہو پروٹیکٹس ادرس, ہو ڈز ورک فار ادرس, اس کی پوری جو ٹریٹس ہیں جتنے بھی سپر ہیروز کی, اینڈ اسٹل ہی از انویزبل. سو ہی از وجیلانٹی ہو کمز, ہو ڈز یور ورک اینڈ ہی وینشز. تو یہ ہمارے وہ انویزبل ورک فورس ہے جو روز ہمارے لیے کام کرتے ہیں. اگر یہ ایک دن یہ کام نہ کریں, اسپیشلی بینگ ان این اربن ایریا, آپ آج کی اربن ورلڈ کو سینیٹیشن ورکرس کے بغیر آپ مائنس کر کے دیکھیں تو آپ تو ایک دن میں گندگی کے ڈھیر لگ جائیں گے آپ بتا جائے. اور میں تو یہ مثال بار بار دیتی ہوں, آپ سب سے جو پریسٹیجیس پیشہ کون سا ہے؟ ڈاکٹر کا. بٹ ڈاکٹر کین اونلی ہیلپ یو وین یو آر ایل. اس النیس سے پریونشن صرف آپ کو سویپر دے سکتا ہے. اگر وہ صفائی کا کام نہیں کرے گا, آپ کو جو بیکٹیریا کے ساتھ جو آپ کی جنگ ہے وہ آپ اکیلے نہیں لڑ سکتے. تو کیوں اس پیشے کو جو آپ کا یہ کام کرتا ہے اس کو وہ مقام, وہ عزت نہ ملے جو ایک ڈاکٹر کی ہے؟ تو یہ جو ڈگنیٹی ہے, دیٹس دا فرسٹ تھنگ جو ہم اس سے لوگوں کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ وہ ہمارے ہیروز ہیں, وہ ہمارے لیے کام کرتے ہیں. اور کوئی پیشہ, جیسے آپ پہلے کہہ رہی ہیں, کوئی پیشہ اس وجہ سے گندا نہیں ہو سکتا کیونکہ اس کا تعلق صفائی سے ہے, اس کا کام نیچ ہے. تو کوئی بھی, میں تو بالکل کوئی کام نیچ نہیں ہو سکتا. اور یہی لوگ جب آپ دیکھتے ہو ویسٹ میں جاتے ہیں جہاں ڈالرز میں, پاؤنڈز میں, یوروز میں پیسے دینے پڑتے ہیں کسی پلمبر کو, اگر گٹر بلاک ہو جائے, ٹوائلٹ بلاک ہو جائے, خود لگے ہوتے ہیں. بالکل. اس وقت تو کسی کو خیال نہیں آتا کہ یہ گندگی ہے, اس وقت تو صرف یہی ٹک ٹاک چل رہا ہوتا ہے نا, میں ڈالر بچا رہا ہوں. لیکن اپنے ملک میں لوٹتے ہی آپ کو مسئلے شروع ہو جاتے ہیں کہ یہ گندا کام ہے, ایک گٹر والا آئے گا صفائی کرے گا. اچھا, اب آپ مجھے بتا رہی تھیں کہ یہ پالیسی چونکہ کانسٹیٹیوشن دیتا ہے پروٹیکشن مائنورٹیز کو بھی, ڈپریسڈ کلاسز کو بھی, سو ان پنجاب دیز اے پالیسی کے 5% جو ہے کوٹا امپلائمنٹ کا وہ مائنورٹیز کو جائے گا, لیکن جنرلی یہ لوور اسکیلس کے لیے تھا, ایسے ہی ملازمتوں کے لیے تھا. تو آپ مجھے کہہ رہی تھیں کہ اس میں غالباً اس میں اس طرح سے تھا کہ آپ اکثر جب جو جاب کے اشتہارات ہیں اس میں آپ دیکھیں کہ جہاں پر سینیٹری ورکر یا سویپر کی جاب آتی ہے تو آگے جو قابلیت ہے اس کے خانے میں لکھا ہوتا ہے تندرست اور جوان ہو, غیر مسلم کمیونٹی سے تعلق ہو, یا غیر مسلم ہو, مسیحی ہو, یا اس کا مسیحی ہونا لازمی ہے. تو اس طرح کے اشتہارات بہت تواتر سے آتے رہے, اور اب چونکہ سوشل میڈیا ہے تو ظاہر ہے کہ وہ ہائی لائٹ زیادہ ہوا. اس میں بھی اگین آصف وکیل نے ہماری مدد کی ہے سمجھنے میں کہ وہ یہ پالیسی انہوں نے مجھے آئیڈینٹیفائی کر کے دی, اور آئی ٹک اٹ اپ ود دا چیف منسٹر کہ یہ دس از سم تھنگ وچ از کوائٹ یو نو اسٹرینج کہ اٹس پارٹ آف دا پالیسی. جہاں پر جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی پالیسی, ریکروٹمنٹ پالیسی ہے, اس میں یہ لکھا ہے کہ جہاں پر سویپرس یا خاکروب ہے یا سینیٹری ورکر ہے تو ان کی جو کوالیفیکیشن ہے آگے, اونلی نان مسلمس اور پرسنز بلانگنگ ٹو ریلیجیس مائنورٹیز شیل بی اکوموڈیٹیڈ. تو ہی واز فیوریس, اینڈ دین اٹ واز یو نو اٹ وینٹ ٹو سلمان صوفی ہو واز دین ہیڈ آف اسٹریٹجک ریفارمز یونٹ, اس سے پہلے اسپیشل مانیٹرنگ یونٹ تھا وہ. تو اینڈ اٹ واز اسٹرک ڈاؤن امیجیٹلی بیکاز دس واز اگینسٹ دا کانسٹیٹیوشن, دس واز اگینسٹ دا پالیسی آف دا گورنمنٹ اور ایگزسٹنگ لیگل فریم ورک. تو یہ اٹ واز سم تھنگ ویری انٹرسٹنگ ٹو انڈرسٹینڈ کہ یہ ہم یہ
امیجیٹلی نہیں ہو گیا کہ تمام اشتہارات میں اس طرح سے, اور اکراس پاکستان, پنجاب میں ابھی تھوڑی سی صورتحال بہتر ہے کہ ابھی ہم وی کیپ ریزنگ ود اٹانومس انسٹیٹیوشنز جن کی طرف سے ایڈ آتا ہے کہ اس طرح کے اشتہارات جو ہیں اٹ گیوز بیڈ نیم ٹو پاکستان. لیکن مجھے ابھی خیال آیا میری وائل یو ور ٹاکنگ کہ وائل آئی واز ورکنگ ایٹ دا ایڈوکیٹ جنرل آفس اینڈ ایٹ دا اٹرنی جنرلز آفس بہت سی ایسی پٹیشنز آتی تھیں انہیں کوٹاز پہ, اور وہاں اگر کسی مسلمان کو یہ جاب دے دی جاتی تھی تو وہ لڑ رہے ہوتے تھے نان مسلمز کہ جی یہ سیٹ تو ہمارے لیے ہے. سو دیٹ اگین از اندر ایشو کہ وچ وی ایز اے سوسائٹی نیڈ ٹو تھنک اباؤٹ کہ ان بیچاروں کے لیے اب یہاں آتا ہے نان مسلمز کا ایشو یا ہماری مائنورٹیز کا کہ آپ نے مختص ہی نہیں کیا یا ان کو علم ہی نہیں, ان کے پاس ایجوکیشن نہیں کہ وہ جو ہائر پیئنگ پوسٹ ہیں یا ہائر گریڈ کی پوسٹ ہیں ان پہ اپلائی کر سکیں, تو وہ سمجھتے ہیں شاید ہمارے نصیب میں یہی نوکریاں. اچھا, اس میں ایک اور بھی ایشو ہے, ابھی چونکہ پے اسکیل اگر بہتر ہو, اگر پرماننٹ نیچر کی جاب ہو, تو بہت سارے ہمارے مسلمان بھائی اس میں انڈکٹ ضرور ہوتے ہیں, لیکن کام وہ یہ نہیں کرتے, کام وہ کلیریکل ہی کرتے ہیں. ٹھیک, یہ بہت ہی انٹرسٹنگ بات ہے کہ وہ وہاں پر انڈکٹ تو ضرور ایز اے اس سیٹ پہ آ جائیں گے, سینیٹری ورک ہے, کام نہیں کریں گے, کام سینیٹری کا, کام وہ کلیریکل کریں گے, کام وہ بیلدار کا کریں گے یا کسی اس طرح کی کریں گے, تو یہ بھی ایک. اور پھر جو ہمارے جو مسیحی بہن بھائی ہیں ان کے لیے یہ مشکل بات ہے کہ ان کو بھی تنخواہ اتنی ملتی ہے, کام تو اگر ہم یہ کام کر رہے ہیں وی آر پیڈ آف, تو پھر ہمیں بھی وہی, سو اٹس کوائٹ کمپلیکیٹڈ. یہ اتنی بلیک اینڈ وائٹ میں کوئی چیز نہیں ہے, اور وہ ڈیفینیٹلی مائنڈ سیٹ از ون تھنگ. اچھا میری, دیر از اے لا ان پنجاب, دا پنجاب آکوپیشنل سیفٹی اینڈ ہیلتھ ایکٹ 2019 کا, جو اس سال جنوری میں آیا ہے, تو بڑا میں دیکھ رہی تھی اس کو, بڑا کمپریہنسو سا لا ہے. سو اگر آپ دیکھو تو اس میں تو لگتا ہے کہ زیادہ تر مسائل تو کور ہو گئے ہیں, کیونکہ اس میں جو صرف ایکسکلوژن, جو ابھی تک میری سمجھ کے مطابق ایکسکلوژن ہے, وہ صرف دو ہیں امپلائیز کے جو اس زمرے میں نہیں آئیں گے, وہ ہے آرم فورسز یا سینسٹیو انسٹالیشنز والے. باقی تو چاہے سرکاری ہو غیر سرکاری ہو, ہر کوئی اس لا کے ایمبٹ میں آ رہا ہے. اور اس لا میں اتنی سیفٹی پروٹیکشن سے بندہ کہتا ہے واہ کیا قانون آیا ہے. اب اس کی امپلیمنٹیشن اگر ہو جائے تو مسئلے حل نہیں ہو جائیں گے. اچھا, ایک تو پہلی بات تو یہ کہ ہم بہت لیٹ ہیں اس قانون کے آنے میں. چلو دیر آئے درست آئے, لیکن یہ نہیں ہے کہ اس سے پہلے ایس او پیز کوئی ایسے موجود نہیں ہیں. جو ہمارے جو جتنے اٹانومس ادارے جو صفائی کے پیشے کو کے ذمہ دار ہیں, ان کی آلریڈی ہیلتھ اینڈ سیفٹی واسا کی بھی ہے, سارے ہیں, ان کے پاس باقاعدہ کیٹلاگ ہے کہ کون کون سے ان کے اکوپمنٹس دینے چاہیے, مینڈیٹری ہے. ان کا یہ بھی خیال ہے کہ ان اکوپمنٹس کے بغیر ان کو سیور میں نہیں اتارا جا سکتا, بٹ وی ہیو گاٹ ہنڈریڈز آف فوٹیجز, ہنڈریڈز آف یو نو پیپل ورکنگ ایوری ڈے with their naked bodies. So basically you are saying ہماری نیت ٹھیک ہے, ہمارے اعمال میں تھوڑا سا, اور یہ قانون مجھے اچھی بات ہے. قانون تو بہرحال پہلی امید ہوتی ہے کہ آپ اس قانون کی بہتر عمل درآمدی سے چیزیں درست کر لیں, لیکن ہماری ایک تو موسٹ ہیزرڈس ورک ہے سو فار along with minors, جو سویر میں, کیونکہ وہ آپ کا ڈائریکٹ جو کانٹیکٹ ہے پوری وہ ساری ہیزرڈس, ہمارے جو سیور نیٹورک ہے وہ بہت ہی اٹس ناٹ لائک ویسٹرن موویز میں آپ دیکھتے ہیں کہ کھلا سا سور ہے, سیڑھیاں ہیں اور ہیرو بھاگا جا رہا ہے. انڈر سائزڈ سیور پائپ لائنس ہیں جس میں پرانی ہیں, گن سے بھری ہیں. پھر ہمارے جو ہماری اپنی بھی جو ہمارا مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم نے ہر چیز سیور میں ڈال دینی ہے, ہم اینٹ سے لے کے کپڑے تک, بوتلیں تک, آپ ڈھکن کھولیں گے اس میں پھینک دیں گے, سوچیں گے یہ پتہ نہیں کیا ہوگا. اور ہمیں یہ نہیں, اور یہ میری سینسٹیویٹی اتنی بڑھ گئی ہے فیلڈ میں اتنے دیر کام کرنے کے بعد, کہ جب میں بال بناتے ہوئے آپ بال اتار کے بال کہاں پہ پھینکنا ہے آپ نے, سو اٹس ویری یو نو سینسٹیو, وی ہیو ٹو بی سینسٹیو کہ جس نے اس کو صاف کرنا ہے وہ شاید اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. ہماری تو ایک منٹ کا شاید ہم یہ صرف دقت نہیں کرتے کہ ہم اس کو سیپریٹلی,
ہم ڈال دیں اپنے کوڑے میں, ہم سیور میں ڈال دیں گے. ہمیں ابھی ادراک ہی نہیں ہو رہا کہ یہ جو اسپیشلی دا پلاسٹک یس بوتلیں شاپر ابھی جو کراچی بھی ہے اور ہمارے پنجاب بھی الحمد للہ اسی پہ چل رہے, جگہ جگہ وہ شاپرز جن کو کہتے ہیں وہ پلاسٹک کے لفافے, تھیلے, چیزیں, بوتلیں, دے چوکنگ آر سسٹم. اور یہ ہم انڈسٹریل جو سیور جو ہیں انڈسٹریل ایریا کے پاس ہیں وہ ٹاکسک ویسٹ سے بھرے ہوئے ہیں, وہ تو جان لیوا ہیں. اور ہمارا جو اسپیشلی جو آبادیاں جو شہر سے ہٹ کے ہیں, رورل کی آبادیاں ہیں, وہاں پہ جو انہیبیٹڈ نہیں ہے, کئی سالوں سے سیور بند ہو جاتا ہے, کوئی 10-10 سال 15-15 سال کے بعد جب اس کو کھولیں گے دے آر گوئنگ ڈاؤن وداؤٹ اینی اکوپمنٹ. آپ 20-20 فٹ کی پائپ لائن میں آپ جائیں گے بغیر کسی اس کے, تو اتنا آسان نہیں ہے. آئی ایم شیور کہ اس قانون سے ہم پرٹیکولرلی ہم اس لیبر فورس کو ہم اس میں انویزیبل جو ابھی تک ہے اس کو کوئی ویزیبلٹی, کوئی ویزیبل ریپرزنٹیشن دیں اور ہم انشور کریں کہ اس کو اس پہ عمل درآمد بھی اس میں, کیونکہ قانون میں تو ہے کہ جی آپ سیفٹی گیئر بھی دیں گے, آپ ویکسینیشنز بھی کرائیں گے, میڈیکل چیک اپ بھی ہوگا, ایک انشورنس کا کانسیپٹ ہے جو شاید اس قانون میں مجھے فی الحال سرسری طور پہ نظر نہیں آیا. جو پرماننٹ امپلائیز ہیں ان کے پاس ہے لائف انشورنس ہونی چاہیے تاکہ ڈسیبلٹی کی یا جو اگر ڈیتھ ہو جائے تو یور فیملی از پرووائڈیڈ فار. ٹریننگ ہونی چاہیے. بالکل. اور اچھا یہ بھی میں نے دیکھا ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں کچھ اللہ توکل زیادہ چلتے ہیں, وہ بھول جاتے ہیں کہ اس اونٹ کو رسی سے پہلے باندھنا ضروری ہے. اسی طرح بجلی کے کھمبوں پہ دیکھیں گے اسٹاف چڑھا ہوا جو یہ لیسکو وغیرہ کا یا باقی جو الیکٹرک کمپنیز ہیں, نہ انہوں نے کوئی دستانے پہنے ہوتے ہیں, نہ انہوں نے سیفٹی گیئر پہنا ہوتے ہیں. جو آپ کی بلڈنگز وائٹ واش کر رہے ہیں یا جو کھڑکیاں لگا رہے ہیں وہ بغیر سیفٹی گیئر کے, یا کانسیپٹ ہی نہیں ہے ایز اے نیشن ہم میں. ایگزیکٹلی. آپ باقی تو بہت بڑی مثالیں ہیں, میں چھوٹی سی مثال ہے, ہم نے جو ہیلمٹ پہننا ہے نا, اٹس اے سیفٹی پروٹیکشن فار آور سیلفز, فار آور ہیڈز. وہ آپ کو یہ شاید غلط ہے, وہ صرف چلان سے بچانے کے لیے ہاتھ پہ ٹانگنا ہے. تو وہ اگر ہمیں ہیلمٹ پہننے میں کتنی مشکل ہے تو یہ تو بہت بڑی باتیں ہیں. تو ہمارا سیفٹی تو ہمارا میئر نہیں ہے. بالکل. جو ہماری اللہ توکل چل رہے ہیں نا, ہمیں زندگی کی کوئی اتنی زیادہ ہمیں ویلیو کا اندازہ نہیں ہے, ہمیں نہیں پتا کہ اس کی حفاظت پہلی ہماری ذمہ داری ہے, پھر باقی ایکچولی لوگوں کا خیال ہے کہ, اور ایک لحاظ سے چلو آئی فیل کہ یہ ہماری سیونگ گریس بھی رہی ہے کہ موت تو برحق ہے, وہ تو اس وقت آنی ہے جب اللہ نے کرنی ہے. واٹ دے فگیٹ از کہ ہر وقت موت کا نہیں ہوتا. یہ جب آپ سیفٹی پریکاشنز نہیں لیتے اس سے جو ڈسیبلٹی ہو سکتی ہے وہ کتنی کربناک ہو سکتی ہے. یہ جو آپ ہیلمٹ کی بات کر رہے ہو, اگر ہیلمٹ نہیں پہنو گے ضروری نہیں جب آپ گرو ایکسیڈنٹ میں تو آپ مر جاؤ, وہ یہ ہوگا آپ پیرالائز بھی ہو سکتے ہیں, آپ 10,000 آپ کو اور چیزیں ہو سکتی ہیں. اسی طرح جب آپ بجلی کے کھمبے پہ چڑھے ہوئے ہو اور آپ نے چیزیں نہیں پہنی ہوئی ضروری نہیں آپ مرو گے, آپ کو ڈسیبلٹی ہو سکتی ہے. اسی طرح سور میں اگر آپ بغیر سیفٹی گیئر کے کسی کو بھیج رہے ہیں تو نہ صرف وہ امپلائر بلکہ جو امپلائی اتر رہا ہے, آئی تھنک دے شوڈ بی ایکولی ریسپانسبل ایز سچ. دے آر فورس ٹو, آئی مین دیر از اے ہیوج ڈفرنس. اویئرنیس نہیں ہے ان کو, اپنے رائٹس کا نہیں پتا, کوئی اور کر لے. زیادہ تر میں شاید اٹس ناٹ دا رائٹ پلیس ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ, بٹ ون تھنگ وٹ آئی ہیو ریئلائزڈ کہ جو ورک آف نیچر ہے وہ تو ہیزڈس ہے ہی, لیکن جو فیئر آف لوزنگ امپلائمنٹ ہے دیٹ از کانسٹنٹلی دیئر. اور اگر وہ کام نہیں کریں گے تو کوئی اور کام کرے گا. اگر وہ ریفیوز کر دیں گے وہ اپنی نوکری سے تو جائیں گے ہی, تو دیر آر ادر پیپل ہو ریڈی ٹو ڈو اٹ. تو ان کی لائف ایکسپیکٹینسی بہت کم ہو جاتی ہے, ان کی زندگی کی جو کوالٹی آف لائف ہے وہ تو ہے ہی کوئی بیماریاں, لیکن جو ان کی اسکن کی بیماریاں, ان کی ہیپاٹائٹس, ان کی اور ہر قسم کی تو بیماری, ان کی آنکھوں کا, بہت ساری ایسی تکالیف ہیں جو میں دیکھتی ہوں. اور یہ بہت ہی ہمارے لیے ضروری ہے ہم ریئلائز کریں کہ جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ صرف موت ہی واحد چیز نہیں ہے, ڈسیبلٹی جو ڈسیبلٹی, اب بہت سارے لوگ ہیں جن کو گیسنگ کے بعد ایوری 3 منتھس سم تھنگ اپیئرز آن دیئر فیس, دے کین ناٹ ایٹ اینی تھنگ, ان کے ہونٹوں پہ کوئی اس طرح کی الرجی ہو گئی ہے, اور وہ سم تھنگ پرماننٹ, دے کین نیور گیٹ ریڈ آف اٹ. تو وہ کون انشور کرے گا کہ وہ ان کی جو زندگی ہے, ان کی آنکھیں, وہ نظر کمزور, اور وہ کہتے ہیں کہ ہماری
زندگی کم ہو جاتی ہے, ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ ہماری زندگی دن بہ دن کم ہو رہی ہے. تھینک یو سو مچ میری. یہ جو ایشو ہے یہ ایک سوسائٹی کا, ایک معاشرے کا ایشو ہے, یہ ہم سب کا ایشو ہے. یہ نظم آپ نے سنی ہوگی, میرا تو دل دہل گیا, اس کو دوبارہ سے سنیے. دل پہ مت لگائیے گا لیکن دل میں ضرور لگائیے گا, اور یہ سوچئے گا کہ ہمارے اندر نفرت کا کوڑا کہاں سے آیا اور ایک مسلم کے اندر چوڑا کہاں سے آیا, یہ ضرور سوچئے گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, تھینک یو فار جوائننگ اس.